बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। लद्दाख में भारत को चीन के हाथों इबरतनाक शिकस्त। चाइना भारत बॉर्डर टेंशन, चीन ने अपने शहरियों को भारत से निकलने का हुक्म जारी कर दिया। जंग की तैयारी करो, चीनी सदर का फौज को हुक्म। अफगान सदर ने 2000 तालिबान कैदियों की रिहाई का अमल शुरू कर दिया। चीन और अमेरिका सर्द जंग के दहाने पर पहुंच गए, चीनी वजीर खारजा ने तशवीशनाक बयान जारी कर दिया। पाकिस्तानी कबूतर की गिरफ्तारी बैनुल अक़वामी सतह पर भारत का मजाक बन गई। सऊदी अरब का कर्फ्यू में नरमी और खात्मे से मुतल्लिक बड़ा ऐलान सामने आ गया। अमेरिका और चीन में तनाव, पाकिस्तान की मुश्किलात में इजाफा। अमेरिकी बहरिया का दौरान परवाज तेज रफ्तार यूएवी तबाह करने का कामयाब तजर्बा। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज़ को सब्सक्राइब कर लें। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। चीन की फौज ने लद्दाख के मतनाज़ा इलाके का कंट्रोल हासिल करके भारत को चारों शाने चित कर दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने लद्दाख रीजन में भारत को इबरतनाक शिकस्त देकर इलाके का कंट्रोल हासिल कर लिया। भारतीय मीडिया ने शिकस्त फाश पर चुपका रोजा रख लिया। भारतीय फौज को लद्दाख में होने वाली मुसलसल झड़पों में चीन के हाथों शदीद मजम्मत का सामना करना पड़ा, जिसके बाद मोदी सरकार ने चीन के मामले पर खामोशी अख्तियार कर ली। भारतीय मीडिया लद्दाख में होने वाली शिकस्त पर इस कदर हवास बाख्ता हुआ कि उसने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जवेद बाजवा से मंसूब करके झूठा बयान चलाना शुरू कर दिया। भारतीय मीडिया पर आर्मी चीफ जनरल कमर जवेद बाजवा के लाइन ऑफ कंट्रोल के दौरे पर बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जा रहा है। इसके बावजूद समाजी राब्ते की वेबसाइट पर सार्फिन ने लद्दाख में होने वाली शिकस्त पर इस कदर गुफ्तगू की कि ये टॉप ट्रेंड बन गया। याद रहे, भारत ने रवां साल कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म करने के बाद लद्दाख के मतनाज़ा इलाके के साथ भी खेलने की कोशिश की थी, जिस पर चीन ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया और सिक्किम बॉर्डर पर मजीद फौजी तैनात कर दिए। चीन ने लद्दाख और सिक्किम की सरहद पर मजीद 5000 फौजी तैनात कर दिए और वाज़िया रहे कि भारत ने मतनाज़ा इलाके का स्टेटस यकतरफा तौर पर तब्दील करने की कोशिश की। चीन की फौज ने लद्दाख और सिक्किम के करीब जेर जमीन बंकर भी बनाने शुरू कर दिए, जबकि वादी गोलान के इतराफ में चीनी फौज के 800 खेमे नस्ब किए जा चुके हैं। चीनी हुकाम का कहना है कि भारत वादी गोलान के करीब दफा से मुतल्लिक गैर कानूनी तमीरात कर रहा था। इस दौरान चीनी फौज ने भारतीय फौज के एक दस्ते को गिरफ्तार भी किया, जिसे मुज़ाकरात के बाद रिहा कर दिया गया। भारतीय आर्मी चीफ ने फौजी दस्ते की गिरफ्तारी को भारत के लिए बड़ा धचका करार दिया। चीन ने कहा है कि भारत ने सिक्किम और लद्दाख में लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जी की। अगर इस तरह की खिलाफ वर्जी दोबारा की गई तो भारत को संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक लद्दाख, सिक्किम और वादी गोलान में जहां भारतीय फौज मौजूद थी, वहां का कंट्रोल अब चीनी फौज के पास है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। चाइना ने अपने शहरियों को भारत से निकलने का हुक्म जारी कर दिया। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक भारत के दारुल हुकूमत दिल्ली में चीनी सफारत खाने की जानिब से पीर को जारी करदा एक नोटिस में कहा गया है कि चीन मुल्क में फैली कोरोना वबा के दरमियान अपने शहरियों को हिंदुस्तान से निकालने का मंसूबा बना रहा है, जबकि सिक्किम बॉर्डर पर चीन और भारत टेंशन भी अरूज पर है। सफारत खाने की वेबसाइट पर शाया होने वाले नोटिस में कहा गया है कि हिंदुस्तान में फंसे हुए तलबा, सियाहों और ताजरों को खुसूसी परवाज में वापस चीन जाने की इजाजत होगी। चीनी शहरियों की बड़ी तादाद जो फिलहाल भारत में तालीम हासिल कर रहे हैं या क्याम कर रहे हैं और काम कर रहे हैं, इनके अदाद-ओ-शुमार भी कंफर्म नहीं है। बीजिंग ने अपने शहरियों से 27 मई की सुबह तक इंदराज के लिए चीन वापस जाने के ख्वाहिशमंद अफराद से कहा है कि इनखला का नोटिस दोनों मुल्क के माबैन मतनाज़ा हदूद के साथ साथ हिंदुस्तान और चीन के माबैन बढ़ती हुई तनाव के पेश नज़र भी आया है।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق چینی صدر نے فوج کو حکم دیا ہے کہ جنگ کی تیاری شروع کر دیں۔ چینی صدر شی جن پنگ نے چینی فوج سے جنگ کے لیے تیار رہنے کا حکم جاری کر دیا۔ جاری حکم میں فوج کو کہا گیا ہے کہ پوری طاقت سے ملک کی خود مختاری کی حفاظت کرنی ہے۔ یہ بات انہوں نے پارلیمنٹ اجلاس کے دوران پیپلز لبریشن آرمی اور پیپلز آرمرڈ پولیس فورس کے نمائندوں کی میٹنگ میں کہی۔ واضح رہے کہ چین اور بھارت کے درمیان سرحدی کشیدگی مسلسل بڑھتی جا رہی ہے اور اطلاعات کے مطابق چین کے 5000 سے زائد فوجی بھارت میں گھس گئے۔ ذرائع کے مطابق سی پیک کو امریکہ اور بھارت سے خطرہ، چینی طیارے اور ہیلی کاپٹر لداخ پہنچ گئے، چین نے ماؤنٹ ایورسٹ پر فوج اتار دی۔ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ گیلون ندی، لداخ سمیت 3 مختلف مقامات پر چینی فوج 4-5 کلومیٹر تک LAC پر آگے مورچہ بند ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ افغانستان کے صدر اشرف غنی نے 2000 طالبان قیدیوں کی رہائی کا عمل شروع کر دیا ہے، جبکہ انہوں نے امن مذاکرات پر بھی رضامندی کا اظہار کیا ہے۔ غیر ملکی خبرساز ایجنسی کے مطابق افغان صدر اشرف غنی کا کہنا ہے کہ طالبان کی 3 روز کی فائر بندی کی پیشکش قبول کرنے کے بعد امن مذاکرات کے لیے تیار ہیں۔ ترجمان افغان صدر کا کہنا ہے کہ قیدیوں کی رہائی کا فیصلہ جذبہ خیر سگالی اور امن عمل کی کامیابی یقینی بنانے کے لیے کیا گیا ہے۔ خیال رہے کہ افغان طالبان کی جانب سے عید الفطر کے موقع پر فائر بندی کا اعلان کیا گیا تھا، جس کا افغان صدر اشرف غنی کی جانب سے خیر مقدم کیا گیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ امریکہ کی کچھ سیاسی قوتیں واشنگٹن اور بیجنگ کے تعلقات کو ہائی جیک کرنا چاہتی ہیں، جس کی وجہ سے دونوں ممالک سرد جنگ کے دہانے پر پہنچ گئے ہیں۔ انہوں نے پاکستان میں طیارہ حادثے پر بھی افسوس کا اظہار کیا۔ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چینی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ بیجنگ اور واشنگٹن کے تعلقات کو ہائی جیک کرنے والی امریکی سیاسی قوتوں کو روکنا ہوگا۔ امریکہ کا سیاسی وائرس چین پر حملہ آور ہے۔ دونوں ممالک سرد جنگ کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق پاکستانی کبوتروں کی گرفتاری بین الاقوامی سطح پر بھارت کا مذاق بن گیا۔ مودی سرکار اتنی خوفزدہ ہے کہ اس نے ایک کبوتر کو گرفتار کر کے پنجرے میں بند کر دیا، جس پر بھارت کا عالمی سطح پر مذاق اڑایا جا رہا ہے، جس سے دنیا بھر میں مودی سرکار کی رسوائی ہو رہی ہے۔ واضح رہے کہ لائن آف کنٹرول پر تعینات بھارتی فوجیوں نے ایک کبوتر کو پکڑا ہے، جس پر شک ہے کہ یہ پاکستانی جاسوس ہے۔ بھارتی ذرائع کے مطابق مبینہ جاسوس کبوتر مقبوضہ کشمیر کے کٹھوعہ ضلع میں پکڑا گیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ سعودی عرب نے 21 جون تک کرفیو ختم کرنے اور رواں ہفتے سے نرمی کا اعلان کر دیا۔ نرمی کے دوران مساجد میں نمازوں کی ادائیگی پر عائد پابندی بھی اٹھا لی جائے گی، تاہم کرفیو میں نرمی کا اطلاق مکہ پر نہیں ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق خادمین حرمین شریفین شاہ سلمان کی جانب سے خصوصی ہدایت جاری کر دی گئیں۔ سعودی عرب کے تمام شہروں سے 24 گھنٹے کا جزوی کرفیو ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ سعودی وزارت داخلہ نے کرونا وائرس سے نمٹنے کے لیے صحت حکام کی سفارشات پر کرفیو میں نرمی کا اعلان کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں۔ انٹرنیشنل پریس ایجنسی امریکہ اور چین کے درمیان بڑھتے ہوئے اختلافات سے پاکستان کے لیے مشکلات میں اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ اس کا دنیا کی ان 2 بڑی معیشتوں پر بڑا انحصار ہے۔ پاکستان ایک طرف چین کی مدد سے رابطہ سڑکوں کے نظام اور اقتصادی ترقی کے منصوبوں کو آگے بڑھا رہا ہے، تو دوسری جانب عالمی مالیاتی اداروں سے مدد کے لیے اسے امریکہ سے تعاون کی ضرورت ہوتی ہے۔ گزشتہ چند برسوں سے تجارت کا معاملہ ہو یا کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے بارے میں موقف کا شدید اختلاف، یا دنیا کے دوسرے خطوں میں اثر و رسوخ کی بات ہو، امریکہ اور چین کے درمیان خلیج وسیع ہوتی جا رہی ہے، اور بعض ماہرین کا تو خیال ہے کہ ان کے درمیان ایک نئی سرد جنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان کے لیے مشکل ترین صورتحال بنتی جا رہی ہے، جو تعلقات میں اونچ نیچ کے بارے میں اپنے قیام سے ہی امریکہ کا اتحادی ہے، اور چین سے بھی اس کے گہرے اقتصادی اور برادرانہ تعلقات ہیں۔
خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں۔ امریکہ نے تیزی سے اڑتے ہوئے UAV بغیر پائلٹ کے طیارے کو لیزر کے ذریعے تباہ کرنے کا کامیاب تجربہ کر لیا۔ امریکی بحریہ کے جہاز کے ذریعے یہ تجربہ بحر اوقیانوس میں کیا گیا، جس میں ایک ٹرانسپورٹ جہاز پر لیزر لگائی گئی تھی۔ اسے ہتھیار کو لیزر ویپن سسٹم LWSD کا نام دیا گیا ہے، جس میں بلند توانائی والی لیزر استعمال کی گئی اور کسی عام کوارڈ کاپٹر کی بجائے انتہائی تیز اور بلندی پر اڑنے والے ڈرون کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔